न्यूकासल क्रिश्चियन नेटवर्क NCN टीवी के पैनल डिस्कशन में सैमसन जावेद की जानब से आज के तमाम पैनलिस्ट को खुशामदीद। आज का हमारा मौजूद गुफ्तगू है मसीहत में रोज़ों की अहमियत। और नाजरीन, चूँकि आज 23 मार्च करारदार पाकिस्तान भी है, इस हवाले से भी हम बात करेंगे। गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मेहमान हैं डॉक्टर अख्तर रंजीली, आपके जाने पहचाने। हैरत की बात भी कह लो कि खुशी की बात भी ये है, फ़ख्र की बात भी है कि वो मेडिसिन डॉक्टर होने के साथ साथ अपोलॉजिस्ट हैं। और ये जो एक उनके अंदर मजहब से लगाव है, ये इनको एक विरसे में भी कह सकते हैं कि उन्हें मिली है। बहुत बड़े डिफेंडर भी हैं मजहबी हिसाब से। फिर हमारे साथ एवेंजलिस्ट अकीला दाऊद साहबा हैं। और ये भी नाजरीन, आप बहुत दफ़ा इनकी नॉलेज से आप बखूबी फ़ायदा उठाते रहे हैं। इनकी लाइफ एक सोशल वर्कर से इंटर हुई मज़हब की तरफ ज़्यादा राग़ब, ये मेरा कहने का ये मतलब हरगिज़ नहीं कि इनके जो है लाइफ एक ऐसी लाइफ थी। इनके वालिद मोहतरम भी पादरी थे। और अब ये जो ख़वातीन को भी उनके साथ कम्युनिकेशन करती हैं, इस तरह से उनकी साथ काउंसलिंग इनकी होती है। फिर हमारे नेक्स्ट मेहमान हैं एडवोकेट सलमान इकबाल साहब, जो कानून के साथ साथ, माहिर कानून के साथ साथ वो एवेंजलिस्ट भी हैं और बाकायदा इलाहियात की तालीम हासिल कर चुके हैं। तो नाज़रीन, रोज़ा किस चीज़ के लिए दुआ करते वक्त ख्वाहिश की गहराई को जाहिर करता है? इससे मुराद ये है कि उसके पीछे एक आपका स्ट्रॉन्ग मकसद होता है। जो रोज़े की हम जो तारीख, वो हमारे एक्सपर्ट भी बताएंगे। और खुदा गहरी ख्वाहिश और ईमान के साथ दुआ करने का रोज़ा जो है वो एक रास्ता भी है। रोज़े का हरगिज़ ये मतलब नहीं कि आप खुद को मारें, बल्कि इस तरीके से आपको रूहानी तौर पर तक़वियत मिलती है, दिमागी और जिस्मानी भी तौर से। तो हम आज 23 मार्च के हवाले से बात करते हैं। एडवोकेट सलमान इकबाल साहब, ये 1940 में करारदाद पाकिस्तान पास हुई, जो आज मीनार पाकिस्तान जो बना हुआ है, वहाँ पे एक मीटिंग थी जिसमें तमाम माइनॉरिटीज़ के लोगों ने उसमें शमूलियत इख्तियार की गई। लेकिन बाद में क्या हुआ कि माइनॉरिटीज़ का मतलब ये हरगिज़ नहीं कि वो कोई कहीं और से आए हुए हैं। किस जो एक कम तादाद, कलील तादाद में होते हैं, कोई भी कम्युनिटी, उसको अक़लियत भी कहा जा सकता है। लेकिन इसका ये हरगिज़ नहीं मतलब कि आप अक़लियत को समझ लें कि आप उन पे ज़ुल्म और जबर भी शुरू कर लें। इसमें हमारे बहुत ही मोहतरम बहादुर SP सिंघा और गिब्बन, इस तरह हम बहुत सारे नाम हैं जिनका हम जिक्र कर सकते हैं। लेकिन सलमान साहब, आज का जो ये करारदाद पाकिस्तान है, इसकी क्या अहमियत क्या है और आज किस हवाले से इसको देखा जाता है, क्योंकि इस वक्त माइनॉरिटीज़ काफ़ी सर्वाइव कर रही हैं? जी, थैंक यू डॉक्टर साहब। और पाकिस्तान के हवाले से गुड इवनिंग मेरे तमाम गेस्ट को और आपको भी। और सबसे पहले, आज बीइंग ए पाकिस्तानी, मुझे बड़ा फ़ख्र है कि मैं पाकिस्तानी हूँ और पाकिस्तान में रहते हुए आज की जो रेजोल्यूशन डे है, पाकिस्तान रेजोल्यूशन डे है, उसको हम मना रहे हैं। नो डाउट इसमें पाकिस्तानी की बनाने में, पाकिस्तान की बका में, पाकिस्तान के बरसगीर से पाकिस्तान बनने में क्रिश्चियंस का भी बहुत अहम रोल है। और इस चीज़ को कोई भी किसी भी हद पे नज़रअंदाज नहीं कर सकता। तो बीइंग ए माइनॉरिटी, हमें अपना काम अदा करते रहना चाहिए, करते रहे हैं। और 1947 का मतलब ये है कि पाकिस्तान 1947 14 अगस्त को
इंडिपेंडेंस डे हम मनाते हैं, लेकिन असल में जो हमारा इंडिपेंडेंस डे है वो है 23 मार्च 1940, क्योंकि इस दिन हमारे पेपर्स वर्क पे हमारी अप्रूवल हो जाती है, हम अपने आप को एक सेपरेट एक नेशन एक कंट्री मनवाने में कामयाब हो जाते हैं। तो इसलिए असल में जो फाउंडेशन है पाकिस्तान की इंडिपेंडेंस की वो 23 मार्च 1940 है। तो लिहाजा इसमें किसी किस्म का भी कोई एम्बिग्विटी नहीं है, असल में जो फाउंडेशन ही यही है कि 1940। और इसके अलावा इसमें काफी ज्यादा रोल हमारे क्रिश्चियंस और दूसरे अकलियतों का भी है जो उस वक्त अकलियत थे और बिफोर पार्टीशन और सेपरेशन इन्होंने अपना जो रोल प्ले किया उसमें खास तौर पे जो, क्योंकि लास्ट में एक ही इसमें बात करूंगा क्योंकि बाकी भी मंदुबीन बैठे हैं, तो उसमें जो लास्ट में जो पंजाब असेंबली जो उस वक्त यूनाइटेड असेंबली थे, जब वो टाइम हो गया तो पंजाब के हवाले से तो ये दीवान बहादुर एसपी सिंघा का जो वोट था वो बड़ा वाइटल था, तो उनके इस वोट से ये पाकिस्तान की तामील हुई। और एक और मैं हवाला इसमें खास तौर पे दूंगा कि सिर्फ बाकी तो इस पे बहुत ज्यादा बात की जा सकती है, लेकिन कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना ने 20 नवंबर 1942 में एक जगह पे डिक्लेयर किया डेलीगेशन ऑफ माइनॉरिटी से मिलते हुए कि उन्होंने कहा कि अगर आज आप पाकिस्तान के हक में वोट देते हैं एक सेपरेट के लिए, तब अभी पाकिस्तान जो हम 1947 की बात कर रहे हैं तब वो अलहदा नहीं था, 1942 की मैं बात कर रहा हूँ, तो जब उनकी डेलीगेशन के साथ मुलाकात होती है तो वो ये कहते हैं कि अगर आप बनाने में कलीदी किरदार अदा करेंगे तो हम भी आपकी वफादारियों को और आपके वजूद को और आपके इस वोट की इज्जत रखेंगे। थैंक यू। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, चूँकि आप बड़ी बैन अवी नज़र रखते हैं, जो भी उसके तनाज़र में देखते हैं कि क्या हो रहा है इस वक्त। पाकिस्तान का नाम कोई अक़लियतों के हवाले से अच्छा नहीं लिया जा रहा, क्योंकि काफ़ी मुश्किलात अक़लियतों के लिए बढ़ती जा रही हैं, मज़ीद बढ़ती जा रही हैं। कुछ अगर कहना चाहें तो आप कहिएगा और हम फिर अपने रोज़े की तरफ चलते हैं, आज के मेन टॉपिक की तरफ। जी थैंक यू वेरी मच सैमसन साहब, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने इस बहुत ही अहम मौजू पर मुझे चंद अल्फाज कहने का मौका दिया है। पहली बात तो यह है कि जैसे अभी एडवोकेट साहब फरमा रहे थे कि ये हमारी तारीख का एक नहायत ही अहम हिस्सा है, हम इसे भुला नहीं सकते, बल्कि हर साल हमें उन अहदो पैमान को दोबारा दोहराना चाहिए और उन्हें मजीद पक्का करना चाहिए, क्योंकि ये वो फाउंडेशंस हैं, वो बिनाएं हैं जिनको लेकर तो हमने ये पाकिस्तान हासिल किया, इसकी तामीर की और इसकी दफा की। अक़लियतों के लिहाज से बहुत से लोग जो हैं वो इस बात को भूल जाते हैं कि पाकिस्तान हिंदुस्तान की एक बहुत बड़ी अक़लियत ने बनाया था, और अक़लियतों में फिर एक अक़लियत की वजह से ये बना था। एसपी सिंघा साहब का जिक्र हो चुका है। दुनिया के तनाज़ुर में हम जब भी किसी मुल्क की खुशहाली को देखते हैं तो ये देखना पड़ता है कि वहाँ का कमज़ोर तरीन तबका, या चलो हम अपनी लैंग्वेज इस्तेमाल कर लेते हैं, वहाँ की अक़लियत का क्या हाल है। तो अगर इस तरह से देखा जाए तो जब भी पाकिस्तान में अक़लियतों पर कोई जुल्म सितम होता है, और अफसोस से कहना पड़ रहा है कि ये होते रहते हैं, तो दुनिया में पाकिस्तान के जो मुख्तलिफ इंडसीज हैं, इंडेक्स है, इंडेक्स की जमा इंडसीज, जो उसमें पाकिस्तान का मुकाम जो है वो गिरता जाता है। मिसाल के तौर पर ह्यूमन राइट्स के इंडसीज हैं, वेमन राइट्स के इंडसीज हैं, पाकिस्तान खुशहाली के इंडसीज हैं। तो पाकिस्तान के तमाम लोगों को, शहरियों को मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में गैर मुस्लिम शहरियों के साथ या अक़लियतों के साथ क्या हाल हो रहा है या क्या हाल होता है, क्या सलूक होता है, ये आईनादार है पूरी दुनिया में कि पाकिस्तान की मजमूई हालत क्या है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि अक़लियतों पर जुल्म सितम करने से हम दरअसल अपने कौम से दुश्मनी करते हैं। जब हम अपनी अक़लियतों को, अपने गैर मुसलमान पाकिस्तानियों को खुशहाल देखते हैं तो उससे पूरी दुनिया में पाकिस्तान का मुकाम और वकार बुलंद होता है। ये बात समझने की है, और जितनी जल्दी हमारी कौम को ये बात समझ में आ जाएगी ये उतना बेहतर है। शुक्रिया। जी,
बहुत शुक्रिया। ऐसे वाकयात जो हाल ही में एक लड़की से ज़बरदस्ती हुआ, जिसने अपने आप को बचाते हुए कत्ल भी हो गई, और इसका मात ये है कि अक़लियतों को ऐसे लग रहा है जैसे लूट का माल समझा जा रहा है। तो चूंकि हमारे इस वक्त रोज़े चल रहे हैं, रोज़े का मतलब रियाज़त भी है, और रियाज़त में ये भी दुआ में शामिल है कि खुदा करे मेरी अर्ज़े पाक पे उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। तो मैं चलता हूँ इवेंजलिस्ट अकीला दौद साहबा की तरफ के आज वो अपने नाजरीन को बताएं, गो कि हम काफ़ी जब से बड़े हुए रोज़े की अहमियत, रोज़ा क्या है, लेकिन फिर भी हमें बताना पड़ता है, फिर भी हमें ये कहना पड़ता है कि नहीं ऐसे रोज़ा होता है, ऐसे रोज़ा है। तो अकीला साहब, आपके नज़दीक जो है रोज़े के क्या लफ्ज़ी माने क्या हैं, या इसकी रूहानियत क्या है? और अगर आप इसकी तारीख में जाना चाहें तो आप ज़रूर एक्सप्लेन कीजिएगा। बहुत शुक्रिया जी, अकीला साहब। बहुत बहुत शुक्रिया सैमी भाई, और सबको मेरी तरफ से मसीह यीशु के नाम में मैं सलाम अर्ज करती हूँ, और तमाम पाकिस्तानी अवाम को, मुस्लिम और गैर मुस्लिम तमाम बहन भाइयों को रेजोल्यूशन डे की मैं बहुत सी मुबारकबाद भी देती हूँ। और हम दुआ करते हैं कि पाकिस्तान जो है पाइंदा रहे, ताबिंदा रहे, और वहाँ पर तमाम अक़वाम जो हैं वो महफूज रहे। रोज़े के ऊपर जब भी लेंट का टाइम आता है तो बहुत बात की जाती है और बहुत से सवालात भी उठते हैं, और जो है लफ्ज़ी जब हम इसके मतलब में जाते हैं, रोज़ा क्या है, व्हाट इज़ लेंट, तो अपने आप को खाने पीने से बचा के रखना, परहेज़ करना, ये एक लफ्ज़ी मतलब है। एक सर्टेन टाइम पीरियड के लिए अपने आप को खाने पीने से परहेज़ करवाना, उसको रोज़ा कहा जाता है। थोड़ी सी और गहराई में जाएं तो फिर हम देखते हैं कि ना सिर्फ खाने पीने से बचना, बट उसके साथ साथ अपने नफ्स पर काबू पाने का नाम भी रोज़ा है। लेकिन अगर हम डिक्शनरी में देखें, वर्बल मीनिंग है टू अब्स्टेन योरसेल्फ, खाने से, पीने से, और बहुत सारी ऐसी अशिया हैं उनसे खुद को दूर रखना। और अगर हम इसको स्पिरिचुअल मानों में लेके जाएं तो फिर वो बहुत एक गहरे मतलब उसके निकलते हैं, जिसको हम पुराने अहदनामा में भी देखते हैं और नए अहदनामा में भी देखते हैं। और मैं एक पुराने अहदनामे का, अगर आप स्पिरिचुअल एक क्रिश्चियन रोज़े की बात करते हैं, तो मैं पुराने अहदनामे का हवाला देना चाहूँगी, बुक ऑफ आइज़ाया, यसाया की किताब, उसके 58 चैप्टर में पहली आयत से लेके हम उसकी 9वीं आयत तक बड़े ही तफसील से पढ़ सकते हैं कि एक्चुअली रोज़ा क्या था। और जब हम पूरी इसकी हिस्ट्री में देखते हैं, यहूदियत में जब हम इसको देखते हैं, तो हम बहुत से अंबिया कराम के बारे में देखते हैं कि जब भी उन्होंने कोई खास मकसद खुदा के सामने रखना होता था, कोई मिन्नत रखनी होती थी, तो वो रोज़े की हालत में चले जाते थे और वो खुदा के सामने जाके उसको रखते थे, ताकि उसका जवाब उनको मुकम्मल और बेहतर तौर से मिल सके। अपने आप को खाकसार करते थे, अपने आप को पूरी फुली डिवोट करते थे खुदा के साथ, ताकि खुदा की और उनकी जो एक कम्युनिकेशन है उसको वो पूरी क्लैरिटी के साथ सुन सके। और इस तरह से हम उसके डिटेल में, मैं डिटेल्स को फर्दर छोड़ूंगी अपने साथियों के लिए भी, क्योंकि काफी हर, अगर हम अंबिया कराम के बारे में देखें तो हम देखते हैं किस तरह से मूसा ने, किस तरह से जोल ने, किस तरह से डैनियल ने, किस तरह से आस्तर ने, इन्होंने अपने मकासद के हसूल के लिए, जाती और कौम के मकासद के लिए, उन्होंने कैसे अपने आप को रोजे की कुर्बानी में डाला, और ताकि खुदा से उन्हें एक क्लियर जवाब जो है वो मिल सके। फिर उसके बाद अगर हम अज़ाया में देखते हैं तो एक जो मसीही रोजा है वो, या एक बिब्लिकल रोजा जो है वो क्या है, वर्बल मीनिंग से निकल के एक जो उसका स्पिरिचुअल मीनिंग क्या है, तो उसकी मैं चंद आयात पढ़ना चाहूंगी। मैं पूरी 9 आयात, अगर हम आप इजाजत दें तो बहुत ही पावरफुल है, हम पढ़ सकते हैं।
لیکن یہ ہے کہ اس کی 6 آیت میں دیکھیں تو وہاں لکھا ہے روزہ خدا کیا چاہتا ہے کہ ظلم کی زنجیریں توڑے، جوئے کے بندھن کھولے، مظلوموں کو آزاد کرے، بلکہ ہر ایک جوئے کو توڑ ڈالے، روٹی پانی بھوکوں کے کھلائے، مسکینوں کو جو وہ آوارہ ہے اپنے گھر میں لائیں، جب کسی کو ننگا دیکھے تو اسے پہنائے، اور اپنے ہم جنس سے روح پوشی نہ کرے۔ سو ابھی ہم فردر ڈسکشنز میں جب جائیں گے تو ہم ضرور، میں اپنے سینئرز کے ساتھ بھی ضرور وہ اس پہ روشنی ڈالیں گے فردر، کہ روزہ جو ہے وہ ایک مسیحیت میں اٹس ناٹ کہ مسٹ ایلیمنٹ ہے، بٹ اٹ از این امپورٹنٹ ایلیمنٹ آف کرسچن لائف، کیونکہ روزہ اور دعا ان دونوں کو بار بار استعمال کیا گیا ہے کلام مقدس میں۔ اور اس کو جب مسیح یسوع نے متی کی انجیل اس کے 6 باب کی 16ویں آیت میں کہا تھا جب تو روزہ رکھے، تو اکثر مسیحی سمجھتے ہیں کہ روزہ از ناٹ لازم، اٹس ناٹ مسٹ، اور اس کے اندر نجات پنہا نہیں ہے، کیونکہ فردر ڈسکشنز میں یہ ضرور ہمارے ناظرین کو کلیئر ہوگا، بٹ یہ نجات کی طرف جانے کا ون آف دا وے دعا اور روزہ، یہ دونوں جب ساتھ چلتے ہیں تو مسیحی کی روحانی زندگی کا لیول ایک بالکل ڈفرنٹ لیول ہو جاتا ہے، اور خدا سے اس کا جو رشتہ ہے اور کمیونیکیشن ہے اسی طرح سے جیسے انبیاء کرام کا تھا۔ تو آج بھی خدا وہی خدا ہے جو دعا اور روزے میں ہماری سنتا ہے، اور اس نے کہا ہے کوئی ایسی دعا جو ہے جو روزے کے ساتھ کی جائے اس کا جواب تمہیں نہیں ملے گا۔ ضروری نہیں جواب ہماری مرضی کا ہو، لیکن جواب وہ ضرور دیتا ہے روزے کی حالت میں جب ہم جاتے ہیں۔ سو روزہ ان مسیحی زندگی میں ایک امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے، ایک مسیحی زندگی کا ون آف دا امپورٹنٹ کریکٹرسٹک ہے جس کے اوپر ہمیں غور کرنا چاہیے۔ مسیحی روزہ ڈفرنٹ ہے، اور ادروائز بہت ساری قومیں روزہ رکھتی ہیں، لیکن نجات کا راستہ صرف روزے سے کے تھرو نہیں ہے۔ نجات کے راستے کے لیے ہم سب جانتے ہیں کہ مسیح یسوع کو شخصی نجات دہندہ قبول کرنا ہے، اور پھر روزہ ہے۔ سو آئی تھنک سو میں آپ کے تمام، کیونکہ آپ نے 6-7 سوال مجھ سے کیے تھے تو اس میں سے میں کس کو جلدی ٹچ کر سکی ہوں۔ سو لفظی مطلب بتانے کی کوشش کی کہ پرہیز کرنا کھانے پینے سے، اور روحانی طور پر بہت سی عادتوں سے، بہت سی اور چیزوں سے پرہیز کرنا، خدا کے ساتھ وقت گزارنا، اپنے آپ کو الگ کرنا، اور زیادہ وقت خدا کو دینا، اس بات پر غور کرنا کہ میں کیوں روزہ رکھ رہا ہوں، اور خدا کے ساتھ اپنے ریلیشن شپ کو بلڈ کرنا، یہ تمام چیزیں روزے کے زمرے میں آتی ہیں۔ اور یہ کہ دوسروں کی فکر کرنا، دوسروں کا خیال کرنا، اپنے آپ کو ہمبل کرنا، لفظی طور پہ تو سر پہ خاک ڈالی بھوک سے ہوئے، لیکن یہ کہ ہاؤ اباؤٹ مائی ہارٹ، سو ہمبل تھائی سیلف از دا مین ایلیمنٹ آف دا فاسٹ ان دا کرسچن لائف اکارڈنگ ٹو دا ببلیکل پرسپیکٹو۔ جی، جہاں تک میں کسی حد تک پہنچا ہوں کہ اگر ہم نے، آپ نے جس طرح بتایا وہ مشکلات بھی تھیں، پھر مقصدیت بھی آئی سامنے کہ کس مقصد کے تحت یا ضرورت کے تحت بھی روزہ رکھا، کیونکہ روزے کا جو فضیلت ہے اس کی ذرا تھوڑی دعا سے بھی زیادہ ہے کہ اس کو زیادہ بہتر طور پہ آپ خدا کے قریب جا سکتے ہو، جو ریاضت بھی ہے۔ تو میں چلتا ہوں ایڈوکیٹ سلمان اقبال صاحب۔ ایک تو مسیحیت میں روزہ 40 روزے آئے، تو 40 روزے کس طریقے سے آئے، کب آئے، اگر اس کی پس منظر میں تاریخ بتائیں، اور یہ ضرور بتائیے گا ناظرین کو کہ کبھی ہم سنا کرتے تھے جی آپ یہ کھا سکتے ہو یا وہ کھا سکتے ہو، یہ نہیں کھا سکتے، یہ کہاں سے انٹر ہوا، یہ کہاں سے آیا کہ جی آپ جب بھوک لگے یا آدھی روٹی کھا لو یا دودھ یا کوئی بھی اس طرح، یا آپ خیرات کرو، اس طریقے سے یہ کانسیپٹ کیسے آئے ہمارے پاس؟ جی ایڈوکیٹ سلیمان صاحب۔ تھینک یو سر۔ سب سے پہلے مس نے کافی زیادہ چیزوں کا احاطہ کر دیا، کافی چیزوں کو کور کر دیا، اس کے لیے میں شکر گزار ہوں، اور میرے اسموتھ وہ وے دے دیا۔ اچھا، تو بات صرف یہی کرتے ہیں کہ آج کل ہم بہت ایک ورڈ پاپولر ہے لینٹ، تو یہ لینسٹن سے ایک ورڈ ہے اولڈ انگلش کا، اس سے یہ ڈیرائیوڈ ہے، تو جس کو اس کو شارٹ کیا جائے تو اس کے لفظی معنی ہے سپرنگ سیزن کے۔
تو ایکچوئل میں ہماری یہ خوشیوں کا کیوں نو ڈاؤٹ کہ ہمارے لیے جو جیسس کرائسٹ کا برتھ ہے وہ بہت بڑی، وہ ایک ڈیٹ ہے، ایک ٹائم ہے، ایک ایونٹ ہے، لیکن جو چیز ان کی کروسیفیکیشن ہے اور ریزوریکشن ہے وہ اس میں سب سے زیادہ یہی ہے کہ ہمارے لیے، اور یہ ایسے ان کے منتھس میں آتا ہے کہ جس کے ہم انکاری نہیں ہو سکتے، اور ہمارے لیے واقعی یہ سپرنگ سیزن بن جاتا ہے. تو کیونکہ جو میں نے ابھی بتایا کہ لینڈ کا مطلب لینسٹن سے نکلا اور اس کا مطلب بنتا ہے سپرنگ سیزن. روزے کی جو اب ہم دیکھتے ہیں، اس کے پہلے چلے جاتے ہیں ہم اس کی ٹائپس پہ، جو کہ آپ کے سوال کو کافی زیادہ تک میں کور کرنے کی کوشش کروں گا اکارڈنگ ٹو بائبل، اور اس کے میں حوالہ جات بھی شارٹ دیتا جاؤں گا. اور اس کے بعد اگر کسی کو چاہیے تو میرا نمبر تو ویسے ہی آپ کے پاس ادھر بھی لنک میں بھی آئے گا، تو میں ان کو اپنے ان لنکس بھی دے دوں گا. تو روزے کی یہ ہے کہ پہلے تو ہم دیکھ لیتے ہیں کہ روزہ آلموسٹ، اگر میرے اسٹیٹکس غلط نہیں ہے تو فاسٹ یا فاسٹنگ جو ہے مور دین 74 ٹائم یوز ہوا ہے بائبل میں ورڈ، 74 ٹائم، زیادہ ہو سکتا ہے کم نہیں. تو اس کی کچھ ٹائپس ہیں. پارشل فاسٹنگ، جہاں جو ابھی آپ کا کوشچن تھا کہ کچھ کھا لیتے ہیں یا اتنے ٹائم کا روزہ ہو جائے یا اتنے کا نہ ہو، تو پارشل فاسٹنگ ہے. اس میں مطلب اس کو دیکھا جاتا ہے، اس کا ٹائم پیریڈ ہے 8 گھنٹے اور 16 گھنٹے. دوسرا ہے ڈینیل فاسٹ، ڈینائل فاسٹ نہیں، ڈینیل فاسٹ. ڈینیل نے بھی 2 دفعہ روزہ رکھا تھا. ایک جب اس کے ساتھ سدرک میشک ابد نجو تھے، انہوں نے روزہ رکھا تو وہ 10 دن کا تھا. جب انہیں بادشاہ کے سامنے پیش کرنا تھا تو وہ انہیں اپنی خوراک یا اللیجٹیمیٹ یا وہ فوڈ جو وہ نہیں کھاتے تھے وہ ان کو آفر کیا گیا. تو انہوں نے کہا ہم یہ نہیں کھائیں گے، ہم ساگ پات اور سمپل گوشت، وہ سمپل چیزیں کھائیں گے، ویجیٹیبلز پہ ہم گزارا کریں گے. تو یہ اس کا کہیں کسی حد تک یہ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنے کی بات ہے. یہ وہ روزہ ہے کہ ہم ان چیزوں سے پرہیز کریں گے. تو یہ ڈینیل فاسٹ ہے. اس کا اس نے 10 دن کا بھی روزہ رکھا اور 21 دن کا بھی. فرسٹ جب وہ نے سدرک میشک اور ابد نجو کے ساتھ رکھا تو وہ 10 دن کا تھا، اور آگے چل کے آگے جو روزہ رکھا وہ 21 دن کا تھا. آگے ہم چلتے ہیں تو وہ کمپلیٹ ہے فاسٹ، جس میں ہم ٹوٹلی اوائڈ کرتے ہیں لیکوڈ سے اور فوڈ سے. وہ ہے 12 آورس سے 24 آورس کا. ہم اپنے آپ کو ریسٹین کر لیتے ہیں، اپنے آپ کو پابند کر لیتے ہیں کہ یہ ہم اتنے دیر کے لیے روزہ رکھیں گے خود کو، کہ اتنی دیر کے لیے. اس میں داؤد نے بھی اپنے آپ کو پابند کر لیا 7 ڈیز کے لیے، جب تک اس کے بیٹے کا وہ نہیں ہوا. لیکن اس میں وہ کمپلیٹ میں نہیں آ رہا تھا، لیکن اس نے پابند کر دیا. روزہ نام ہے پابندی کا بھی، روزہ نام ہے خدا کی قربت کا بھی، لیکن اس کے ایلیمنٹس کے ساتھ. اگر ہم اس کے ایلیمنٹس کو لے کے آگے چلتے ہیں کہ کن گراؤنڈز پہ روزہ قائم کیا جاتا ہے یا روزہ ہے، تو تبھی ادروائز خالی کھانے پینے سے اجتناب کرنے کا نام روزہ ہرگز نہیں ہے. میم نے بھی یہی بتایا، میں ان سے ایگری کروں گا. پھر اس کے بعد ہم چلتے ہیں تو آگے چلتا ہے سیکسول فاسٹ. سیکسول فاسٹ کا اتنا زیادہ ذکر نہیں، لیکن میں آئی ول ٹرائی مائی لیول بیسٹ کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں اور آپ کو بتا سکوں. تو اس کا ہمیں ملتا ہے اس کی کتاب میں، کہ مارک کی کتاب میں اور لوکا کی کتاب میں بھی اس کا ذکر ہمیں ملتا ہے، خاص طور پہ کہ جب ایک نبیہ تھی، لوکا 2 باب 36 اور 37 آیت میں، تو وہاں ایک نبیہ تھی، اس کا نام اینا تھا. تو وہ اس نے 7 برس کی اپنی عمر میں، ایک یہودی قانون کے مطابق بہت زیادہ جلدی شادی کر دی جاتی تھی. لڑکیاں جب بلوغت میں آتی تھی 13 یا 14 یا 12 تو اس میں اس نے شادی کر لی، اور وہ صرف 7 ایئر اس نے اپنی میریٹل لائف گزاری. 7 ایئر اس کی میریٹل لائف گزارنے کے بعد وہ وڈو ہو جاتی ہے، ان کے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو حالانکہ قانون یہ تھا، یا کیا وجہ تھی یہ مجھے نہیں پتا، لیکن قانون یہ تھا کہ اگر اس کا کوئی دوسرا بھائی ہے تو وہ اس سے شادی کر سکتا تھا. لیکن یہاں بائبل خاموش ہے، اس لیے میں نے کہا کہ مجھے نہیں پتا، تو اس وجہ سے انہوں نے شادی نہیں کی. اور 84 ایئر انہوں نے ہیکل میں سرو کیا. 84 ایئرز، آلموسٹ 1 سینچری کے قریب ہو جاتا ہے. 16 ایئر اور ایڈ کر دو تو 1 سینچری بن جاتی ہے. تو انہوں نے ہیکل میں روز دعا کرتی تھی، روز وہ روزہ رکھتی تھی. تو اس بنا پہ اب جو میں نے سیکسول روزے کی بنیاد کو بات بنایا اور بات کر رہا تھا وہ یہی تھی کہ جب ایک لڑکی شادی کر لیتی ہے اور کسی مرد کو جان لیتی ہے تو اس کے بعد اس کا مطلب تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے، پیشنس وغیرہ یا باقی، یا مرد بھی ہو تو اس نے اپنے ان چیزوں کو قابو پانے کے لیے اور خداوند کے لیے اپنے آپ کو ڈیڈیکیٹ کر لیا اور اپنی یہ
जिनसी जो होती है तमन्नाएं, उनको एक साइड पे रखते हुए उन्होंने सेक्सुअल रोजे का इस साइड से हम देख सकते हैं, और वो कंप्लीट रोजा था और 24 आवर्स का था, वो रखती थी। और उसके बाद एब्सोल्यूट रोजा है, इसमें भी यही है कि लिक्विड से और उससे इडिबल से इज्तनाब किया जाए। और उसके बाद हम चलते हैं तो सोल फास्ट है, ये जो हमारा लॉर्ड जीसस क्राइस्ट का रोजा है जो उन्होंने रखा। एक्चुअल में तो मैंने उर्दू की जो बाइबल है वहां फाका है, क्योंकि लॉर्ड जो थे उन्होंने रोजा नहीं फाका किया था 40 डेज का, तो मत्ती की किताब में लिखा है क्लियर कट। तो वो नो डाउट वो इक्वल टू फास्ट ही था, लेकिन वो उस साइड पे हमें लेके जाते हैं कि ये इस तरह रोजे रखें। तभी जब अभी मिस ने बात की थी, मिस अकीला साहिबा ने, कि खुदा यीशु मसीह ने हमें कहा कि तुम मुझे ये इस तरह के रोजा चाहते हो कि तुम ना ये रखो कि लोगों की तरह के जो रियाकार करते हैं। तो रियाकारों में एक रोजे का ये सिलसिलाकार था, उनके जूस इज्म में वो मोस्टली रोजा रखते थे मंडे और थर्सडे को। ये उनके 2 बिजनेस आवर के पीक के डेज होते थे, बिजनेस वीक में ना पीक के डेज होते थे 2, जिसमें वो रखते थे, लंबी पोशाकें पहनते थे, अपने आप को रोजादार शो करते थे। और ये जस्ट उनका पर्पस होता था अपने आप को इनहैंस करना, अपनी दौलत को इनहैंस करना, अपने बिजनेस को इनहैंस करना। इस चक्कर में वो ये सारे काम करते रहते थे, जिस बना पे वो ये रोजे रखते थे। और खुदावंद ने कहा कि मुझे ये वाले रोजे कबूल नहीं है। मुझे, जैसा कि इसने अभी यसाया की किताब उसका 58 चैप्टर 1 वर्स टू 9 वर्स उन्होंने बताया कि मुझे झगड़ा रगड़ा और ये रोजे नहीं पसंद। और उसमें शुरू की आयत में कुछ वर्ड लिखे हैं, जिसमें से एक वर्ड ये भी है कि तुम मुझे मेरी नजदीकी चाहते हो। वो खुदावंद के नजदीक जाना चाहते थे, लेकिन क्या करके? सिंपल खाने को छोड़ के। तो खाने को छोड़ देने का नाम रोजा नहीं, खाने को के साथ साथ 4 और चीजें हैं, कि अगर 3 और चीजें हैं, अगर हम उनको देखें, उनके साथ काम करें, तो फिर रोजा कंप्लीट होता है। अगर हम एक घर को बनाना शुरू कर दें, तो अगर उसकी 4 वॉल्स बनेंगी, बाउंड्री बनेंगी, तो तभी हम उनको एक घर कह सकेंगे। अगर उसमें से एक भी वॉल कम होगी तो वो रोजा कंप्लीट नहीं होगा। तो उसके 4 एलिमेंट्स वो जो मेन है वो है, एक खाकसारी, खुद को मीक कर देना, खुदावंद के नजदीक ले जाना, हम्बल कर देना, अपनी बुरी रविशों से इनकार करना, नंबर 2। और नंबर 3 है तौबा। मतलब हमारी जिंदगियों में जो सबसे अहम किरदार अदा किया हुआ है वो गुनाह ने किया हुआ है। तो गुनाह हमारी किसी भी इंसान की जिंदगी को खा जाता है। और अगर इसके अंदर ऐड कर दिया जाए रोजा, और रोजे का ये तीसरा एलिमेंट ऐड कर दिया जाए तौबा, तो मेरा मानना यह है कि तौबा गुनाह को खा जाती है। गुनाह तो हमारी जिंदगियों को खा जाता है, लेकिन अगर हम सच्चे दिल से खुदावंद को अपना निजात दहिंदा मान लें और रोजा रखें और रोजे में उसकी कुर्बत हासिल करें, तो तौबा जो है उसके अंदर गुनाह को खा जाती है। फिर हम अपने आप को रिस्ट्रेन करें किसी चीज को खाने के लिए, और हम अपने आप को कह दें कि हमने ये करना है, तो तब हम हमारा वो रोजा कंप्लीट रोजा होगा। अदरवाइज, सॉरी टू से, सिंपल सा वर्ड बोलने लगा, वो भूख हड़ताल है। अगर हम सिंपल एक ही मतलब रोटी से इज्तनाब कर ले, हमने रोटी नहीं खानी, रिस्ट्रेन कर ले अपने आप को, तो वो फिर भूख हड़ताल है। तो लिहाजा हमें अगर खुदावंद की कुर्बत को हासिल करना है, तो हमें रोजे के इन 3 पहलुओं को भी, जो कि इंटीग्रल पार्ट है, जिसमें अभी मैंने इसके अंदर प्रेयर का, दुआ का जिक्र नहीं किया। ऑब्वियसली जब आप हालते रोजा में जाते हैं, मीकनेस में चले जाते हैं, आप अपने आप को हम्बल करके खुदावंद के पास लेके जाते हैं और तौबा करते हैं, तो फिर उस बना के ऊपर आपके लिए दुआ गो हो जाते हैं। तो फिर आप अपने आप को खुदावंद की हजूरी में ले आते हैं, और फिर तब खुदावंद आपकी सुनता भी है। और इसी तरह यही था कि इससे पहले, अब आपका आखिरी क्वेश्चन, उसके बाद फिर मैं ये चाहूंगा कि मतलब आप जो दूसरे हमारे गेस्ट हैं उनकी तरफ चलें। ये पॉप ग्रेगरी ने इसको 590 टू 60 का जो उसका टाइम पीरियड था एडी में, इसको रेगुलराइज किया। नो डाउट इससे पहले 325 नाइसा काउंसिल या निका काउंसिल में इसको कर दिया गया था कि इसके पहले, वैसे तो ये 47 है, लेकिन एक यूनानिमस डिसीजन के साथ, जो कि उस वक्त जो क्लर्जिस की वो एक बैठी थी, एक टीम, उन्होंने ये इसको कहा कि इसको 47 पे इस तरह कैलकुलेट किया 46 को, कि इसमें से इसको आउट कर दिया ये 6 डेज
जो संडेज के हैं तो 40 डेज का रोजा रख दिया जाए। तो उसके बाद इन्होंने इसको रेगुलराइज भी किया और यूनिवर्सलाइज भी कर दिया कि तमाम दुनिया में अब, और ये खास तौर पे जो इसको किया जाता है बैप्टिज्म के साथ, जो इसका जो हम कहते हैं कि ऑब्वियसली यीशु की तो 33 साल जिंदगी में 3 साल का अमल था, 3 साल की उनकी प्रीचिंग थी, तो 3 साल की प्रीचिंग के अंदर उन्होंने सिर्फ क्या 40 दिन पे वो रोजे रखे, और रोजे रखने के बाद आगे से उनको क्रूसिफिकेशन होगी? नहीं। अब जो उस दौर के बाद जो आफ्टर द डेथ ऑफ क्राइस्ट जो लोग आते थे, जो नई अक़वाम में से खुदावन की तरफ आते थे, जो यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा मान लेते थे, तो उन्होंने उसमें एक ये भी एक थ्योरी है कि उन्होंने उनको कहा कि आप बैप्टिज्म लेने के बाद 40 डेज का ये एक टाइम पीरियड का टेन्योर उनके लिए भी था, कि जो उन्होंने इसके साथ इसको एसोसिएट करने की कोशिश की कि उसमें आप इसके साथ रखें 40 रोजे, और फिर आप ईस्टर की ये जो बहार है, स्प्रिंग सीजन है, इसको आप मनाएं। थैंक यू। जी जी। रोजे का तो मतलब ये होगा कि फाका कशी सब सिर्फ खाने से नहीं, बाकी भी है। और जहाँ तक लेंट सीजन का मतलब जो एक लोगात में है, वो चिला, जिस तरह चिला काटते हैं कि इतने दिन से इतने तक वो कुछ नहीं खाना, ये सिर्फ नाज़रीन आपके लिए कोई गलत इसको समझ देने का मतलब नहीं, लेकिन चिला जो लेंट की एक उर्दू में डेफिनेशन है वो ये भी ली जाती है। तो मैं डॉक्टर साहब यहाँ पे जो एक बात अभी वाज़ेह नहीं हुई, क्योंकि अभी मोस्टली चाहे कितनी रिसर्च हुई, क्योंकि आप एक रिसर्चर भी हो, मतलब रिसर्च भी करते हो आप, ये जो आया था कि चूल्हे की नहीं खानी या इतने ये चीज़ नहीं खानी, वो चीज़ नहीं, एक वो चर्च में, या ये कॉन्सेप्ट आया कहाँ से? हालांकि हमें भी नहीं पता कि ये हमें किसी ने सिखाया था कि नहीं ये करना, या बताया ये कहाँ से आया था। दूसरा ये ज़रूर मैं इसकी जो एक हिस्ट्री थी, लेंट की बार बार बात हुई, अगर लेंट की भी आप हिस्ट्री थोड़ी सी उस पर रोशनी डाल देंगे। दो आगे बातें आ गई कि एक खाने का जो चीज़ों का कुछ ये नहीं खाना वो नहीं खाना, दूसरा लेंट की जो हिस्ट्री है, तो वो आप प्लीज जरूर बताइएगा। देखें, रोजे के बारे में चलें, सबसे पहले मैं आपका ये सवाल कि चूल्हे का पका नहीं खाना वगैरह वगैरह, इसके बारे में बात करते हैं। मेरे नजदीक ये चीज जो है ये बस मशहूर कर दी गई है, क्योंकि जब पाकिस्तान में मैं था, मेरी जिंदगी अक्सर साल पाकिस्तान में गुजरे हैं, तो वहां पर जब हमारे मुसलमान बहन भाइयों के रोजे आते थे तो उनके रोजे की मियाद जो है वो हम जानते हैं, और वहां पे जब मसीही कहते थे कि हमारा रोजा 24 घंटे का होता है या पूरे दिन का होता है, दिन रात का होता है, तो उसमें फिर बाज़ का तावीलें खुद निकल आती हैं कि नहीं, असल में इनका रोजा ऐसा नहीं होता, वैसा नहीं होता, ये इनका रोजा मतलब ये है कि ये बीच में पानी भी पी लेते हैं वगैरह वगैरह, चूल्हे की पकी या आग की पकी हुई चीज नहीं खाते लेकिन बाकी खा लेते हैं। हालांकि बाइबल मुकद्दस में जहाँ पे रोजे का ताल्लुक है, इस पे बहुत तशरीह की गई है, बहुत बातें की गई हैं। एक बात को मैं बयान करना चाहता हूँ कि बहुत बार, बल्कि अक्सर बार, सुवाए दानियल के रोजे के अलावा रोजे का जब भी जिक्र आया है, आस्तर का, खुदावंद यीशु मसीह के साथ जब रोजे का जिक्र आया तो वहां पे लिखा है उसने ना कुछ खाया ना पिया। ये चूल्हे की पकी तो अलग बात है, ये यहाँ तक कि पानी भी नहीं पिया, ना खाया ना पिया, ये बार बार बात रोजे के तवसत से आती है। तो इस बात को जरा मद्देनजर रखना चाहिए कि रोजा जो है मसीहियत में, इसकी वो डेफिनेशंस या वो हल्का बंदियां या वो दीवारें नहीं है जो दीगर मज़ाहिब में हैं। इसलिए क्योंकि मसीहियत का रोजा जो है, देखें, हम जो काम भी जिंदगी में करते हैं या तो जिबिलतन करते हैं, इसलिए करते हैं क्योंकि उसको करने से हमें प्लेजर मिलता है, खुशी मिलती है, खाना खाते हैं ये जिबिलतन खाना खाते हैं, या हम कोई काम इसलिए करते हैं क्योंकि वो हम पे फर्ज है, इट इज एक्सपेक्टेड ऑफ अस, या फिर यूं इसलिए करते हैं कि हमें हुक्म दिया जाता है। वाज़े तौर पर रोजा इन तीनों में से किसी सीगे में फिट नहीं होता। जिबिलतन इंसान को भूखे रहने का दिल नहीं करता, और फिर 40 दिन
نہ کچھ کھایا نہ پیا, یا اگر آپ 1 دن کا بھی روزہ رکھیں, 2 دن کا جتنا بھی, تو نہ کھانا یا نہ پینا جو ہے یہ انسانی جبلت کے مطابق نہیں ہے, اٹس اگینسٹ آور نیچر. دوسری بات یہ ہے یہ فرض نہیں ہے. فرض کا مطلب یہ ہے کہ ہماری کوئی کوڈیفیکیشن نہیں ہے کہ آپ روزہ رکھو تو نجات ہے. اس کی یہ کوڈیفیکیشن بائبل مقدس میں مسیحیوں کے لیے نہیں ہے. جنت کے لیے اس کو نہیں کیا کہا گیا, یہاں تک کہ اس کو حکم بھی نہیں ہے. 10 احکام دیکھ لیں, اس میں روزے کا ذکر نہیں ہے. خداوند یسوع مسیح نے جو حکم دیے, میں تمہیں نیا حکم دیتا ہوں, کوئی ایسا نیا حکم بھی نہیں آیا کہ تم روزہ بھی رکھو. لیکن خداوند یسوع مسیح نے, اور یہ بات ذرا آپ سننے والی ہے, خداوند یسوع مسیح نے اپنے سب سے مشہور سرمن میں یہ کہا کہ خبردار اپنے راست بازی کے کام تم آدمیوں کے سامنے دکھاوے کے لیے نہ کرو. متی 6 باب. راست بازی کے کام, یہ بات کہنے کے بعد انہوں نے پھر 3 کاموں کا ذکر کیا جو یہ راست بازی کے کام ہیں. سب سے پہلے انہوں نے خیرات کا ذکر کیا اور کہا کہ جب تم خیرات کرتے ہو تو یہ لوگوں کو دکھانے کے لیے نہ کرو, تمہارا دایاں ہاتھ دے بائیں کو پتہ نہ چلے. پھر انہوں نے کہا دعا کے متعلق, جب تم دعا کرو تو کوٹھڑی میں جاؤ اور اکیلے کرو, لوگوں کو دکھانے کے لیے نہ کرو, ٹریفک بلاک کرنے کے لیے نہ کرو. اور جیسے پرانے زمانے میں یہودی لوگ وہ کھڑے ہو جایا کرتے تھے چوراہوں میں تاکہ لوگ انہیں دیکھیں, تو خداوند یسوع مسیح ان کی طرف اشارہ کر رہے تھے. اور تیسری بات یہ ہے, متی 6 باب 16, 17, 18, یہ 3 آیات بہت اہم ہیں, اور میں یہ تینوں پڑھ دینا چاہتا ہوں کیونکہ یہ ہماری جو انڈرسٹینڈنگ ہے روزے کی, راست بازی کے کام کی, یہ پلیجریبل ایکٹیویٹی نہیں ہے, انسٹنکٹیو ایکٹیویٹی نہیں ہے, یہ جبلتن نہیں ہے, فرزن نہیں ہے, حکمن نہیں ہے, یہ راست بازی کا کام ہے. اور راست بازی کے کام جو ہے وہ ہمارے چناؤ سے ہوتے ہیں. وی چوز ٹو فاسٹ. ہم یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم نے روزہ رکھنا ہے یا نہیں رکھنا, اور اگر رکھنا ہے تو پھر خداوند یسوع مسیح کا کلام کہتا ہے اور جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ, کیونکہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانیں. میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے. بلکہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر پر تیل ڈال اور منہ دھو, تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں تجھے روزے دار جانے. اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں تجھے دیکھتا ہے اس کا بدلہ دے گا, اس کا بدلہ جو بھی تیری دل کی خواہش ہے جو تو مانگ رہا ہے وہ ملے گا. تو یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ روزہ رکھنے کے آداب خداوند یسوع مسیح نے ہمیں راست بازی کے کاموں میں یہ بتائے ہیں. اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں لینٹ کے بارے میں, چونکہ بہت سی تفصیل ہمارے ایڈوکیٹ سلمان اقبال صاحب نے بتا دی ہیں, میں اس کے بارے میں بہت کم بات کروں گا. لیکن روزے کے اس حوالے سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں جو ایک بہت بڑا فیکٹر ہے مسیحی روزے میں وہ اس کی پوشیدگی ہے, کیونکہ خداوند یسوع مسیح یہ بات بڑی واضح طور پر کہہ رہے ہیں کہ تو آدمیوں کو نہیں دکھا, اپنے خدا کو دکھا. اب روزہ کب کیسے رکھا جانا ہے اس پہ اوپر بہت بات ہو گئی ہے, لیکن اس کے آداب جو ہیں وہ یہ ہیں کہ اس کی نمائش نہیں ہونی چاہیے. میں ایک میڈیکل ڈاکٹر ہوں, بہت سے لوگ روزہ رکھتے ہیں, صحت کے لیے بھی روزہ رکھا جاتا ہے, ٹھیک ہے. وہ کہتے ہیں جی کچھ میرے پیشنٹس ہیں وہ ہر دوسرے دن روزہ رکھتے ہیں, جین کمیونٹی سے ان کا تعلق ہے, ایک دن کھانا کھاتے ہیں ایک دن نہیں کھاتے, ایک دن کھانا, تو ان کا الٹرنیٹ روزہ ہوتا ہے, مہینوں تک چلتے ہیں بعض اوقات دیر تک. لیکن وہ روزہ جو ہے وہ راست بازی کے کاموں میں شامل نہیں ہوتا, وہ میڈیکل روزہ ہے, وہ ان کی صحت کے لیے ہے, یا اور وزن کم کرنے کے لیے اکثر روزے رکھے جاتے ہیں وغیرہ وغیرہ. نمائشی روزے جو ہیں وہ مسیحی روزے نہیں ہیں. اگر ہم مسیحی بھی نمائش پہ اتر آئیں تو پھر خداوند یسوع مسیح کے پاک کلام کے مطابق وہ راست بازی کے کاموں میں شامل نہیں ہوتے, اور وہ حصول مقصد جس کا ذکر ابھی ایونجلسٹ عقیلہ داؤد فرما رہی تھی کہ حصول مقصد کے لیے جو روزے رکھے جاتے ہیں وہ بالکل صحیح ہیں. اور راست بازی کے کام خدا کو جب ہماری انکساری پسند آتی ہے تو ہمارا حصول مقصد
بھی ہمیں مل جاتا ہے. اور مسیحی روزہ جو ہے, میں یہ بات کہہ کر ختم کروں گا, اس کا تعلق انسان کی روح سے زیادہ اور جسم سے کم, نمائش سے بالکل نہیں. میں پھر کہنا چاہتا ہوں, مسیحی روزے کا تعلق انسان کی روح سے زیادہ اور جسم اور جسمانی خواہشات, جسمانی آداب سے کم, اور نمائش سے بالکل نہیں. بلکہ روزے کی تشریح یہ بھی ہے کہ روزے آہ کا مطلب ہوتا ہے غم, اندھو, علم. اور جب ہم کہتے ہیں روزہ تو کوئی شخص روزے سے ہے تو وہ روزے آہ میں ہے, یعنی وہ اپنے اندھو, علم اور غم کی حالت میں ہے. اس لیے وہ اپنے آپ کو بھوکا بھی رکھ رہا ہے, اپنے آپ کو پیاسا بھی رکھ رہا ہے, تاکہ وہ سوچ سکے صرف خدا کے سامنے انکساری کے ساتھ. اور اگر یہ سارا کچھ جو ہے یہ ہماری فیس بک پر, یوٹیوب پر یا چوراہے میں یا کلیسیائی مجلس میں یہ نمایاں ہو جائے تو پھر خداوند یسوع مسیح کی وہ 3 آیات جو متی 6 باب 16, 17, 18 میں لکھی ہے, ہم پھر انہیں ظاہر کر دیتے ہیں. لہٰذا میں بات یہاں پر ختم کرنا چاہتا ہوں کہ بے شک ہم مسیحی روزے پر پبلکلی بات تو کر رہے ہیں, لیکن دس از ناٹ اے پبلک افیئر, دس از اے ویری پرائیویٹ افیئر. ڈاکٹر صاحب, کیا ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ روزے جو ہوتا ہے جسم کی زکوٰۃ بھی ہوتی ہے؟ جسم کی زکوٰۃ سے مراد یہ ہے کہ جیسے بائبل میں لکھا ہے کہ جب جسم کمزور ہوتا ہے تو روح طاقتور ہوتی ہے. میں روزے کی بات کر رہا ہوں, روزے میں, عام نہیں کہ عام کمزور ہو جاؤ تو پھر روح جو ہے وہ طاقتور ہوتی ہے. تو ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ جسم کی زکوٰۃ بھی ہے روزے. بالکل. آپ کی صرف اس بات پہ میں ایک چھوٹی سی بات کرنا چاہتا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ ہمارا فوکس زندگی میں اکثر ڈے ان ڈے آؤٹ, شب و روز جسمانیات پر ہوتا ہے, جسمانی خواہشوں پر, جسمانی ضروریات پر, جسمانی آسائشوں پر, جسم کو ڈھانپنے پر, جسم کو وغیرہ وغیرہ. کیونکہ ہماری پہچان انفارچونیٹلی اس دنیا میں ہمارے جسم سے ہوتی ہے, ہم نے کیا پہنا, کیا کھایا, کہاں گئے, کہاں آئے, وغیرہ وغیرہ. لیکن جو آپ بات کر رہے ہیں وہ زکوٰۃ جب ہم دے دیتے ہیں یا دائیگی جب ہم دے دیتے جو خدا کو دیتے, وہ ہماری استعمال میں نہیں رہتی. لہٰذا جب ہم اپنے وقت کا, اپنی انرجیز کا, اپنی توانائیوں کا ایک حصہ جو ہے وہ خدا کو روزے میں دے دیتے ہیں, روزہ گزارتے ہیں, تو وہ واقعی ہماری زندگی کا حصہ جو ہے وہ جیسے دائیگی جو یا زکوٰۃ جب ہم دے دیتے ہیں تو اس پہ ہمارا کوئی کنٹرول نہیں رہتا. ڈاکٹر صاحب, اصل میں کلیئرنس بھی ہوتا ہے. جیسے بعض لوگ کہتے ہیں کہ آنسو جو ہے وہ آنکھوں کی زکوٰۃ ہے. جی, مطلب ہے کچھ دے دینا, آنکھیں جیسے صاف, اسی طرح جسم جب علائشوں سے صاف ہوتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ روح اس کی طاقتور ہوتی ہے. تو اکیلا صاحبہ, میں نے بہت ہی جو موتی ابھی ڈاکٹر صاحب نے بکھیرے ہیں ان سب کو چنا ہے, سنا ہے, اور ہمیشہ ہی ان کے پاس سے ہمیں اچھی باتیں سننے کو ملتی ہیں, اور میرا یقین اور ایمان ہے کہ تمام ناظرین بھی اس سے خوب مستفید ہو رہے ہوں گے. تو جی سیمسن بھائی. جی, میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہماری کمیونٹی جو کرسچن کمیونٹی خود ہی پتہ نہیں کیا اس طرح کے ایشوز کھڑے کر لیتی ہے. میں گو کہ اب روزے کافی آگے چلے گئے ہیں ہمارے. 17 کو ایسٹر ہے اور اس کے قریب ہیں ہم. تو روزوں کا آغاز ہم ایش وینسڈے سے کرتے ہیں. اس کا ذرا کیوں ایش وینسڈے سے ہی کرتے ہیں, اس کا مقصد کیا ہے جو کرتے ہیں, یہ ضرور بتائیے گا. اگر آپ کے پاس ٹائم بچے تو نماز, روزہ اور خیرات کی اہمیت پر بھی آپ روشنی ڈالیں, اگر آپ کے پاس ٹائم آپ مینج ہوتا ہے تو. جی
جی تھینک یو بھائی ونس اگین. پہلے تو میں تھوڑا سا واپس جانا چاہوں گی سلمان بھائی ایڈوکیٹ صاحب کی جو بات تھی کہ انہوں نے گریگرین وہ جو فاسٹ کا بتایا کہ اس وقت انہوں نے ڈیسائیڈ کیا 46 ہے اور اس میں سے 6 کو نکال دیا جائے. تو میں اس طرح سا بس بات کو بڑھاؤں گی کہ ڈیفینیٹلی وہ سنڈیز کو انہوں نے بیچ میں سے نکالا, لیکن انہوں نے, میں ناظرین کے لیے اور خاص طور سے دوسرے ہمارے جو بہن بھائی ہیں غیر مسیحی, ان کے لیے تھوڑا کلیئر کرنا چاہتی ہوں کہ 40 کو اسپیسیفکلی اس لیے پھر سلیکٹ کیا گیا کیونکہ 40 روزوں کی اور 40 دنوں کی اور 40 کے نمبر کی ہمیں بار بار بائبل میں ذکر ملتا ہے, اور ان کو ٹائم آف ٹرائل کا ذکر کیا گیا ہے, اس کے حساب سے لیا گیا ہے, جس میں ہم پھر بنی اسرائیل کا 40 دن کا نکلنا دیکھتے ہیں, موسیٰ کا نکلنا دیکھتے ہیں, یونا نبی نے 40 دن تک منادی کی, اور بھی کئی ایسے واقعات ہیں. سو پھر اس طرح سے جو تھا گریگرین کے ٹائم پہ پھر اس نتیجے پہ پہنچ کے انہوں نے اس جو ایک پریکٹس تھی اس کو فالو کرتے ہوئے ایگزیکٹلی 40 دن کو ڈیسائیڈ کیا, اور ہم مسیحی لوگ اس لیے پھر 40 دن کے دعا اور روزے میں جاتے ہیں. ایش وینسڈے کو میں بہت زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گی, لیکن ویری سمپلی میں بتانے کی کوشش کروں گی کہ ایگزیکٹلی روزوں سے پہلے کا یہ جو دن ہے اس کو اپنے آپ کو ہمبل کرنے کے حوالے سے اس کو منایا جاتا ہے. بہت سی کانگریگیشنز ہیں, چرچ ایسے ہیں جو اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے, وہ اس کو مانتے نہیں ہیں. اور میری گزرے مہینے ہی جب ایش وینسڈے تھا تو پاکستان میں کچھ پاسٹرز ہیں, ان کے ساتھ میری اسی مدعے پہ بات ہو رہی تھی, تو they were quite against, وہ مکس کچھ ویوز تھے اس میں, نہیں ہونا چاہیے, یہ ایک سلسلہ چل نکلا ہے. تو میں ذاتی طور پہ ہمیشہ آپ کے پلیٹ فارم سے بھی یہ بات کرتی ہوں, اور جب بھی کسی سے بات ہوتی ہے, کہ کوئی بھی چیز اگر کسی نقصان کا باعث نہیں ہے, کسی بدعت کا باعث نہیں بن رہی ہے, اور وہ کلام کے منافی بھی نہیں ہے, تو اگر اس کو ایک رسم کے طور پر بھی منایا جاتا ہے یا مسیحی لوگ کرتے ہیں, تو خدارا اس کو اتنا تنقید کی نظر سے مت دیکھا جائے. سو ایش وینسڈے اپنے آپ کو ہمبل کرنے کا ٹائم ہوتا ہے, اور وہ کراسز جو کچھ چرچز پام سنڈے پہ لوگوں کو پریزنٹ کرتے ہیں کھجور کی بنی ہوئی, انہیں کو بعد میں جلا کر اس کی راکھ کو جمع کیا جاتا ہے, اور پھر آنے والے سیزن میں چرچ اس کو یوز کرتا ہے, اور بڑی ہی مشہور و معروف خدا کے کلام سے لی گئی آیت کو وہاں پہ دہرایا جاتا ہے, اور یاد دلایا جاتا ہے کہ humble yourself, you are nothing. اور یہ جو دن اب آنے والے ہیں, اپنے آپ کو خاکسار کرو, توبہ کرو, رجوع لاؤ, اور یاد رکھو کہ you are nothing in you, خاک ہو, اور ایک دن اسی خاک میں ہی ہمیں مل جانا ہے. سو یہ ایک سمپل, جیسے کوئی کسی کی کلام میں ایک اور جگہ لکھا ہے کہ ہمیں جب بھی کسی کی ڈیتھ ہوتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ teach us to number our days. سو ہمیں خدا کی مصلوبیت جو ہے اس کے اوپر رونے دھونے کی بجائے شکر گزاری کرتے ہوئے اپنے دنوں کو گننا ہے, اپنے آپ کو خاکسار کرنا ہے کہ دن جو ہے وہ قریب ہے اور وہ کسی بھی وقت آتا ہے. سو یہ خاکساری کا ایک نشان ہے اس راکھ کو لگانے کے لیے اس کے ساتھ. اور دیکھیں میں سمجھتی ہوں کہ روزہ اور دعا یہ دونوں ایک ایسے جز ہیں ایک مسیحی کی زندگی کے کہ اگر وہ ان کے اوپر اپنی پکڑ کو رکھتا ہے تو کسی طور پر بھی ایسا نہیں ہوگا کہ وہ روحانیت کی ان منازل کو طے نہ کر سکے, پاکرو کے پھلوں کو نہ پا سکے, پاکرو کی نعمتوں کو نہ پا سکے. اور کیونکہ روزے کی جب ہم افادیت کو دیکھتے ہیں تو اس میں دعا اور روزہ جب جڑ کے ساتھ چلتے ہیں تو خداوند خدا جو ہے وہ اپنے لوگوں کو ہر طرح کی روحانی نعمتوں سے بھی مالا مال کرتا ہے. لیکن میں ڈاکٹر صاحب کی بات کی تائید کرتے ہوئے آگے بڑھاتے ہوئے پھر دوبارہ کہوں گی کہ مسیحی کی نجات جو ہے وہ راست بازی کے کاموں میں نہیں ہے. راست بازی کے کام ضروری ہے ایک راست باز ایماندار کی زندگی میں, لیکن ان کاموں کے ساتھ ساتھ اس کا باطن کا تبدیل ہونا جو ہے وہ نہایت ضروری ہے. خیرات کرنے کے پیچھے انٹینشن کیا ہے,
کیا ایک مسیحی ایماندار خیرات کر رہا ہے دکھاوے کے لیے، یا کہ جیسے ابھی ہم نے سیکھا ڈاکٹر صاحب کے وسیلے سے کہ روزہ ایسی ایک چیز ہے جو پوشیدگی میں ہے، دعا ایسی ایک چیز ہے، کیا لکھا ہوا ہے، اپنی کوٹھڑی کو بند کر اس میں جا کے پوشیدگی میں جہاں صرف تو اور تیرا باپ تجھے دیکھتا ہے وہاں پر تو دعا کر۔ اسی طرح روزہ بھی ایسے ہی ہے، اور جو ہے خیرات کے لیے بھی ہمارے کلام مقدس میں بائبل کے مطابق خیرات میں بھی ایسا ہی ہے کہ آپ کا ایک ہاتھ دیتا ہے اور دوسرا ہاتھ اسے دیکھے نہ، اپنے کام راست بازی کے کام آدمیوں کو دکھانے کے لیے نہیں بلکہ خدا کے نام کو جلال دینے کے لیے۔ ہم مسیحیوں کو میں ایک بات کہنا چاہوں گی، ہمیشہ یہ بات یاد رکھنی ہے کہ مسیحیت کا بہت زیادہ دار و مدار جو ہے وہ نیت کے اوپر ہے۔ ہماری نیت کیا ہے؟ خدا کے نام کو جلال دینا، اس لیے چیریٹی کرنی ہے، اچھے مبشر یا مبشرہ بننا، خدا کے نام کو جلال دینے کے لیے، روحوں کو بچانے کے لیے، روحوں کا بوجھ رکھنے کے لیے، رکھنے میں کھڑے ہونے کے لیے، یا کہ اپنی کسی تقویت کے لیے، اپنی کسی جو ہے نفس کی سیٹسفیکشن کے لیے ہے۔ سو یہ نیت ہماری کیا ہے؟ اس میں ہمیں وہ دمڑی کی مثال یاد آتی ہے جس بوڑھی عورت نے، کبڑی عورت نے دمڑی جو تھی اپنی وہاں پر چندے میں ڈالی، اس باکس میں ڈالی، اور یسوع المسیح نے اس کی مثال دی کہ جو کچھ اس کے ساتھ تھا، اس کے پاس تھا، اس نے وہ دے دیا۔ لیکن اس کے ساتھ ہمیں اس کے کمپیریزن میں امیر آدمی کی مثال ملتی ہے۔ سو بہت سے کام ہم دکھانے کے لیے کرتے ہیں، ان سے اجتناب کر برتنا ہے۔ بہت سا روزہ، اسے میں دیکھتی ہوں، بہت سالوں سے میں دیکھ رہی ہوں اس چیز کو، ایون مسیحی لوگوں میں بھی روزے کو کھولنے کا رجحان بڑا اجاگر ہوتا جا رہا ہے، اور بڑا ایک توام کا ارینج کیا جاتا ہے۔ سو میں تنقید نہیں کر رہی اس کے اوپر، اچھا ضرور کھائیں، ضرور کریں، لیکن یہ کہ انٹینشن کیا ہے، ہماری انٹینشن کیا ہے۔ اور ہم نے جیسے یسایہ نبی کے صحیفہ میں پڑھا، اس چیز کو روزوں کے ایام میں ضرور یاد رکھیں، ضرور اس کے اوپر غور کریں کہ میں اگر روزہ رکھنا چاہتی ہوں، روزہ رکھنا ہے، اس کے پیچھے میری انٹینشن کیا ہے، کیا مقصد ہے، کیا میرا مقصد واضح ہے؟ کیونکہ ہم دعا، روزہ اور عبادت بنا مقصد کے بھی ٹھیک ہے، لیکن خدا کلیرٹی کا خدا ہے۔ ہی از ناٹ گاڈ آف کنفیوژن، ہی از اے گاڈ آف کلیرٹی۔ وہ اس کو ہر چیز کا، ہماری انٹینشنز کا، ہمارے ارادے کا مکمل پتہ ہونا چاہیے، تاکہ ہم اس کا حصول بھی کر سکیں، اسے پا سکیں، ان تمام اپنی مناجات کو، ان تمام خواہشات کو جو ہم نے خداوند کے سامنے رکھی ہیں۔ سو سیمی بھائی، روزے کا ٹاپک تو بہت وسیع ہے، اتنی چیزیں ہیں اس میں، یہ دل تو چاہتا ہے ان کے اوپر بات کریں، کیونکہ لوگ ہم سے بات کرتے ہیں۔ اور اکیلا بہن، اصل میں یہ روزے میں جو زیادہ اہتمام کیا جاتا ہے، تو یہ روزہ کھلوانے کا جو ابھی چلا گیا نا، کہ کچھ فلاں کا روزہ کھلوانا ہے، فلاں لوگ روزے داروں کو بلانا، پڑوسیوں کو، رشتہ داروں کو، تب سے یہ اس طرح ہو گیا کہ اس نے بڑا کچھ کھانے میں دیا تھا، ہم نے بھی یہ دینا ہے، ہم نے بھی زیادہ بنانا۔ یہ جو ایک شو جو ہے، کہہ لیں، میں شاید غلطی سوچ رہا ہوں، تو جب سے یہ اس طرح کے کمپٹیشن یا اس طرح کی باتیں آ گئی ہیں، تو پھر اس میں جو ہے یہ اخراجات بھی بڑھتے ہیں، اور خیرات اسی لیے ہے اس کا کہ جو آپ روزوں سے یا فاسٹنگ سے آپ بچاتے ہو، جو بچاتے ہو وہ خیرات کرو، وہ ضرورت مندوں کو، جو حاجت مند ہے ان کو فراہم کرو یا ان کو دو، اس طرح۔ تھینک یو سو مچ۔ ہم آپ دوسروں سے ضرور فائنل بات پوچھئے، لیکن میں بار بار ایک بات اپنے جن سے بھی میری گزرے دنوں میں بھی بات ہوتی ہے، غیر مسیحیوں سے میرا بہت زیادہ ہے کلام کے حوالے سے، ان کے ساتھ میری بات چیت چلتی رہتی ہے، تو ان کو ایک ہی چیز کلیئر کی جاتی ہے، ڈاکٹر صاحب نے بھی اس پہ کافی زور دیا ہے کہ ظاہر کچھ نہیں ہے، مسیحیت میں باطن کیا ہے، اور باطن اور ظاہر جب ایک ہو جاتے ہیں تو پھر خدا کا جلال
اس شخص کی زندگی میں کام کرتا ہے، اس کلیسیا کی زندگی میں کام کرتا ہے، اس خاندان کی زندگی میں کام کرتا ہے، اور خداوند کے جلال کو پھر سب دیکھ سکتے ہیں۔ سو ضرور روزہ رکھیں، لیکن اپنے مقاصد کو کلیئر کریں اور اپنی انٹینشنز کو خدا کے سامنے رکھیں، اور صرف خدا کے اور اپنے بیچ کا پوشیدگی کا معاملہ رہنے دیں تاکہ خدا اس کو قبول کرے۔ جی جی، بہت شکریہ، بہت تفصیل سے اس کا مطلب آج اچھی ایک گفتگو ہوئی۔ ایڈوکیٹ صاحب، آپ یہ روزوں کے جب ایام شروع ہوتے ہیں اس پہ ہم نے بات کی، پھر ہم نے بات کی کہ ایش وینسڈے کیا، جب آغاز کرتے ہیں تو ایش وینسڈے کا کیا مقصد کیا ہوتا ہے۔ اب آگے چلتے ہیں، جیسے جیسے ہماری منزل قریب آ رہی ہے، ایسٹر سے پہلے ہم گڈ فرائیڈے سے پہلے روزہ رکھتے ہیں، اب یہ آگے چل کے ہولی ویک شروع ہو جاتا ہے، تو یہ ہولی ویک کی یا ترتیب یا اس کی اہمیت آپ کس حوالے سے لیتے ہیں کہ ہولی ویک جو ہمارا پھر روزوں کے بعد سٹارٹ ہوتا ہے، جس سے پاؤں دھونے کی بھی رسم بیچ میں آ جاتی ہے، پھر آگے جا کے فرائیڈے گڈ فرائیڈے بھی آتا ہے۔ گڈ فرائیڈے ہم ڈاکٹر صاحب کی طرف جائیں گے کہ گڈ فرائیڈے کی کیا اہمیت ہے، آپ اسی کی روشنی ڈالیں کہ جو ہولی ویک ہے۔ جی، اس سے پہلے کہ ہولی ویک کی طرف آئے، ہم لوگ اس پہ بات کرتے ہیں کہ ایک شکیلہ صاحبہ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ یہ رسم ہے، تو یہ رسم جو بات ہے نا وہ یہ ہے کہ ابھی پچھلے دنوں نا کچھ روزے گزرے ہیں دو، ہم اگر 9 باب 31 آیت دیکھیں آستر کی کتاب میں تو اس میں ایک پوریم کا روزہ تھا۔ پوریم جو انہوں نے آستر کے لیے رکھا، ایک تو ہمارا ایک کانسیپٹ اکثر ہم پڑھتے ہوئے یہ دیکھ لیتے کہ شاید وہ خدا کے لیے، وہ اس نے کہا کہ اس دن بادشاہ کے پاس میں نہیں جا سکتی کیونکہ موت واقع ہونے کے چانسز ہیں، کیونکہ بادشاہ کو بغیر کال کے بلائے جانے پہ میں جاؤں گی تو یہ میرے لیے مسئلہ ہوگا، تو وہ ابھی یہودیوں میں ایز اے رسم منائی جا رہی، جو میں ان کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ کافی زیادہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ رسموں کے طور پہ منائی جاتی ہیں، جو رسم کا بن جاتا ہے۔ اور ابھی پچھلے دنوں یہودیت میں یعنی کہ اسرائیل میں بھی یہ ایک پوریم کا ایک روزہ یہ گزرا ہے، یہ 2 دن کا روزہ وہ رکھتے ہیں سال با سال، جب مردکی نے ان کو سبب بنایا آستر کے ذریعے سے اور یہودیوں کو ان کی قتل و غارت سے بچوا دیا۔ دوسرا ایش وینسڈے کا وہی تھوڑی سی ایک بات ہے کہ مطلب آپ نے کہا تھا اس میں یہ ہے کہ اس کا سٹارٹ ہی خود سے خاکساری پہ سے کرنا ہے۔ میں نے جیسے اس کے 4 ایلیمنٹس بتائے تھے کہ خاکساری، بری روشوں سے انکار اور توبہ، تو پھر روزہ، تو اگر ہم ان 40 روزوں کو جو ہم نے فارم کر لیا ہے جو کہ ہارڈ اینڈ فاسٹ نہیں ہے، تو اس میں اگر ہم خاکساری سے اس کا آغاز ہی پہلے دن سے خاکساری سے کریں گے تو پھر یہ ہمارے لیے بہتر ہو جائے گا۔ خداوند کی تعلیم یہ ہے کہ اب آپ پاؤں دھونے والی اور ہولی ویک کی طرف آتے تو خدا کی تعلیم یہی ہے کہ خود کو پھر وہی والی بات کہ خاکساری کی طرف لے کے خود کو چھوٹا بناؤ تو تب تم بڑے بنو گے، تب تمہارا درجہ اوپر ہوگا۔ اور ہم خاکساری کے ساتھ جب ہم خود کو چھوٹا کرتے ہیں، خود کو خادم بناتے ہیں اور اپنے سے چھوٹے کو اس کو عزت دیتے ہیں، اس کو ریورنس دیتے ہیں، تو تب ہم خدا کے نزدیک جاتے ہیں۔ ہولی ویک میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے آگے پھر وہ مظالم کا جو اس کے مطلب اس کے اوپر جو جتنے بھی پرابلمز تھے وہ شروع ہوتے ہیں، اور اس ہولی ویک میں اس نے بہت زیادہ مشکلات دیکھی، بہت زیادہ وہ سارے مسئلے مسائل پیدا ہوئے، تو اس کو اس بنا پہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہولی ویک کے سبب سے کہ اگر ہم ہولی ویک کو خداوند کے بتلائے ہوئے راستوں کے مطابق، اس کی بتائی ہوئی باتوں کے مطابق ہم لے کے چلیں گے تو ہم بھی نجات پائیں گے، کیونکہ اگر اصل میں نجات کا سبب ہی راست بازی نہیں، جیسے عقیلہ صاحبہ نے کہا، اصل میں خدا کو سچے دل سے اپنا نجات دہندہ ماننا اور اس کے اپنی بری روشوں سے انکار کر کے اس کے پیچھے چلنا، تو یہی اصل میں خداوند کی تلقین ہے۔ جی، بہت شکریہ۔ جس طرح انکساری کا ایش وینسڈے کی طرف میسج گیا، اسی طرح جو تھرسڈے آتا ہے جب روزے کے آخری ایام ہوتے ہیں ہولی ویک، تو اس وقت پاؤں دھو کر پھر وہی ہے کہ انکساری کی طرف جاتا ہے کہ اپنے آپ کو چھوٹا بناؤ، کہ پاؤں دھو کے ایک رسم آتی ہے، اسے آگے بڑھتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، ایک تو پاؤں دھونے کی رسم کا جو میں نے مختصر سی ایسی بات کی، اب گڈ فرائیڈے پہ تقریباً ہمارا
आखिर होता है और आगे जाके हम जी उठने की ईद मनाते हैं। तो ये सारा आप किस तरह, अगर आप होली वीक को मजीद डिफाइन करना चाहें तो मुख्तसर वक्त में जो है वो आप कर सकते हो, कैसे आप देखते हो? फिर गुड फ्राइडे, क्योंकि हमारा सफर अभी कलवरी की तरफ है। जी बिल्कुल, कलवरी की तरफ हम सफर जारी रखेंगे। अनाजील अरबा में मत्ती रसूल की इंजील, मरकस रसूल की इंजील, यूहन्ना रसूल की इंजील और लूका तबीब की इंजील, चारों अनाजील में इसको बड़ा मुफस्सल तरीके से बयान किया गया है। अभी एडवोकेट साहब बड़े बातें कर रहे थे, तो मैं सिर्फ इसमें थोड़ा सा इजाफा ये करना चाहता हूँ कि जब खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों के साथ फसा खाने के बाद उन्होंने सोचा कि अब ये ईद का खाना था, बात खत्म हो गई, तो खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि अब जाना नहीं किसी ने, मैंने आपके पांव भी धोने हैं। तो ये हम देखते हैं यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह ने तारीख में, अखलाकियात की तारीख में, मुआशियात की तारीख में, मुआशरती आदाब की तारीख में एक ऐसा अनोखा काम किया जो उससे पहले तारीख की तमाम किताबों में अंबार लगा लें हमें नहीं मिलता कि एक उस्ताद अपने शागिर्दों के पांव धोता है और फिर उनके मना करने के बावजूद उनके पांव धोता है, और फिर ना सिर्फ उनके पांव धोता है बल्कि उन्हें कहता है कि देखो ये जो सारा कुछ हुआ है ना, मेरी यादगारी में ये किया कर। बहुत से लोग हम जहां पे शायर बानी शीरा पीने और खुदावंद यीशु मसीह का गोश्त खाने का जो रस्म है हमारी, उसमें हम हिस्सा लेते हैं, लेकिन बात वहीं पे रहती है। लेकिन उसी रात, जिस रात वो पकड़वाया गया, उसी रात उसने रोटी ली, उसने शीरा लिया, उसी रात उसने पाँव धोए। अगर मुकम्मल तौर पर देखें तो वाकया ये था। अब कलवरी का सफर है तो एक बात और सुनिए, वहां से वो दुआ करके गीत गाकर, अनाजील में लिखा है कि वो निकला, कहां गया? एक मुकाम गतसमनी पर गया। मत्ती मरकस में लिखा है मुकाम था गतसमनी, और यूहन्ना की इंजील में लिखा है कि गतसमनी एक बाग था। लूका रसूल की इंजील में से, लूका तबीब की इंजील में लिखा गया है कि वो जैतून के पहाड़ पर गया क्योंकि गतसमनी वहां पर था। और वहां पर दो वाकयात होते हैं, बहुत से वाकयात हैं लेकिन मैं दो की तरफ इशारा करना चाहता हूं। इसलिए एक वाकया जो है वो ये था कि पतरस उनका इनकार करता है, बहुत से लोग जानते हैं। दूसरी बात जो वहां पर अजीब होती है और तारीख में ये भी एक हवाला बन जाती है कि जीसस क्राइस्ट, द मैन, द लॉर्ड, द टीचर हु वॉश्ड हिज डिसाइपल्स फीट इज बिट्रेड बाय अ किस। तारीख में आपको ऐसा बिट्रेयल भी नहीं मिलेगा। तारीख में आपको अजीबो गरीब यूनान की कहानियां, मिथोलॉजी, बहुत कुछ मिलेगा, लेकिन आपको कहीं ये नहीं मिलेगा कि किसी को बोसा देकर तो उसका सौदा कर दिया गया हो। अजीब बात। एक और अजीब बात सुनिए, खुदावंद यीशु मसीह जब दुआ कर रहे थे तो लिखा गया है कि लूका रसूल की इंजील 22 बाब की 44वीं आयत में कि उनका पसीना गोया खून के कतरे बन बन कर टपकता था। और इस बात पर अक्सर एतराज उठाए जाते हैं। तो सैमसन साहब, मैं आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से ये बात आज क्लेरिफाई करना चाहता हूं। एज अ डॉक्टर मैं ये बात बताना चाहता हूं कि ये हालत, और मैं इस बात को अंडरलाइन कर रहा हूं, ये बीमारी नहीं, कोई बीमारी खुदावंद यीशु मसीह के करीब नहीं आ सकती थी। वो तो कोड़ियों को हाथ लगाते थे तो कोड़ चला जाता था, बिनाई वापस आ जाती थी, मौत से जिंदगी वापस आ जाए, कोई बीमारी नहीं। ये एक कंडीशन है, हालत है। ये ऐसी कंडीशन है जो उस वक्त होती है जब लोग बहुत ज्यादा परेशानी के आलम में होते हैं और उनका दिमाग और उनका दिल कायम होता है, लेकिन उनकी स्किन की रगें जो है वो फूट जाती हैं। सबसे पहला जिक्र इसका लियोनार्डो डा विंची की तहरीरों में मिलता है। मेडिकल में इस कंडीशन को हिमाटोहाइड्रोसिस कहते हैं। लिख लें, चेक कर लें, हिमाटोहाइड्रोसिस, रेयर कंडीशंस ऑफ हेमरेजेस, ब्लड जर्नल में
जर्नल ऑफ डर्मेटोलॉजी में ए रेयर केस ऑफ स्वेटिंग ब्लड के नाम से, और अभी मैं बहुत से हवाले दे सकता हूँ लेकिन वक्त की किल्लत की वजह से, बहरहाल दिस इज कॉल्ड हिमाटोहाइड्रोसिस, खून का पसीने की बहुत ही रेयर कंडीशन है, बहुत ही रेयर कंडीशन है। क्यों बहुत ही रेयर कंडीशन है? क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह के साथ जो हुआ, जो उन्होंने किया, वो बहुत ही रेयर थे। खुदावंद यीशु मसीह तो खुद इतने रेयर थे कि तारीख में उनकी मिसाल है ही नहीं। उनकी पैदाइश रेयर थी, उनकी क्रूसिफिक्शन रेयर थी, उनका जो उनके साथ जुमेरात को रात को जो फैसले हुए वो अदालतें वो गैर कानूनी थी, रेयर थी। एवरीथिंग वाज रेयर अबाउट जीसस क्राइस्ट एंड दिस कंडीशन हिमाटोहाइड्रोसिस, खून टपकना यानी कि पसीने का। और ये बात दिलचस्पी की इसलिए भी है कि लूका वाज अ फिजिशियन, लूका एक तबीब था। मत्ती रसूल, मरकस रसूल, यूहन्ना रसूल ने इस बात को ऐसे नहीं लिखा, अपने अपने जाविये से लिखा है। और सिर्फ ये बात लूका 22 बाब की 44वीं आयत में लिखा है, फिर वो सख्त परेशानी में मुब्तला होकर और भी दिलसोजी से दुआ करने लगा और उसका पसीना गोया खून की बड़ी बड़ी बूंदें होकर जमीन पर टपकता था। रेयर कंडीशन कॉल्ड हिमाटोहाइड्रोसिस, डॉक्यूमेंटेड इन मेडिकल साइंस, डॉक्यूमेंटेड इन द जर्नल्स ऑफ हीमाटोलॉजी। आखिरी हवाला मैं सिर्फ देना चाहता हूँ, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ रेयर डिजीजेस, उसमें भी इसका जिक्र है। बहरहाल इसके बाद फिर हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह को अदालतों में पेश किया गया और फिर आगे कलवरी, आखिरी 6 घंटे उनके सलीब। और ये भी तो इवेंट देखे तारीख के हवाले से कि जिन लोगों ने उसे सलीब पे चढ़ाया, कोड़े गाए, सबको माफ कर दिया, सबको माफ कर दिया। ये तारीख का कोई हवाला नहीं, बिल्कुल कोई ऐसा नहीं। वेरी रेयर कंडीशन। वही मैं कह रहा हूँ, खुदावंद यीशु मसीह के बारे में जब आप बात करेंगे तो आपको ऐसी ऐसी बातें मिलेंगी जिनमें तारीख में मिसाल नहीं मिलती। भरोसा देकर उसको बेच दिया गया, ये गिरदों के पांव धोए। डॉक्टर साहब, ऐसे ही एक स्टोरी है, कहानी है कि बादशाह ने कहा कि कोई ऐसा मुझे 3 मेरे सवालों का जवाब देना है। तो एक जो चरवाहा था वो दरबार में पहुंचा, तो मैं सिर्फ एक मुख्तसर सी बात करूंगा कि वो उसने कहा कि मेरी कीमत कितनी है। 2 अलग से मैं क्या इस वक्त सोचता हूँ, तो एक सवाल था कि मेरी कीमत क्या है। तो उसने जो गडरिया था उसने कहा कि जीसस क्राइस्ट जो है, यीशु मसीह 30 सिक्कों में उसको बेचा, तो वो आप जीसस क्राइस्ट तो नहीं हो सकते, आपकी कीमत फिर उससे कम ही है। तो आगे बढ़ते हैं अकीला दौर साहबा की तरफ। अगर मैं कहूं कि आप मेरी जगह ले लो थोड़ी देर के लिए, इस सारी आज की गुफ्तगू को वाइंड अप कर रहे हैं। इस हवाले से हम ऐश रोजे आगे हमारा एक सफर कंप्लीट हो गया, डॉक्टर साहब ने वहां तक एक ले लिया। आप इसको सारे को आज गुफ्तगू को कैसे वाइंड अप करेंगे? थैंक यू सो मच। आज की जो हमारी गुफ्तगू रही उसके हवाले से, रोजे के हवाले से, तो मैं समझती हूँ कि सीखने की बात हम सबके लिए है कि एक मसीही रोजा एक्चुअली है क्या, इसकी अहमियत क्या है और इसको हमें किस तौर से और किस तरह से और किस तौर से हमें इसको फॉलो करने की जरूरत है। क्योंकि हमने आज बार बार इस चीज के ऊपर फोकस किया कि रोजा जो है ये रास्तबाजी के जो काम है ये दिखाने के लिए नहीं है, और इनकी अगर हम बैकग्राउंड को जब हमने देखा उसके पीछे हमने हमेशा एक मकसद को देखा, और वो मकसद हमेशा खुदा की तरफ रजू लाने का रहा, अपने आप को खाकसार करने का रहा और अपने आप को खुदा के साथ एक डिवाइन कनेक्शन में जोड़ने का रहा। सो आज हमें इन्हीं चीजों के ऊपर फोकस करने की जरूरत है ना। हम जो भी काम करें, जिस तरह से भी करें, कलाम मुकद्दस के मुताबिक लिखा है कि जो काम करो जी से करो, ये जानकर कि खुदावंद के लिए करते हो ना कि आदमियों के लिए करते हैं। और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ डॉक्टर साहब की, एडवोकेट साहब की। उन्होंने बहुत ही कीमती बातें जो थी मसीहत के हवाले से, हिस्ट्री के हवाले से,
ریلیجس ہسٹری جو ہے ایک کرسچن ریلیجس ہسٹری اور جوڈازم کے حوالے سے بہت بامانی اور بامقصد گفتگو کی، اور ہمارا ایمان ہے کہ بہت سے لوگ اس سے استفادہ کر سکیں گے، اور ہمارے لیے بھی دوبارہ سے ایک ریمائنڈر ہے کہ ڈیز آر ایول، اور ہم جو کچھ بھی کریں خدا کے نام کو جلال دینے کے لیے کریں، اور یاد رکھیں روزے کی اہمیت کیا ہے اور مسیح کے پاؤں دھونے کی اہمیت کیا ہے، کیونکہ یہ بھی بڑا دکھاوا بن گیا ہے پاؤں دھونا بھی، تو اس کے پیچھے ہسٹری کیا ہے۔ اور سب سے بڑی بات آج جو سیکھنے کی اور یاد رکھنے کی ہے کہ نجات جو ہے وہ راست بازی کے کاموں میں ہرگز نہیں ہے، نجات جو ہے وہ خداوند یسوع پر ایمان لانے سے، ان کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرنے سے ہے، کیونکہ جو ایمان لاتا ہے وہی ہمیشہ کی زندگی کو پاتا ہے۔ جی بہت شکریہ۔ اب میں کیلا صاحب آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، بڑے اچھے طریقے سے آپ نے آج کی گفتگو کو سمیٹا۔ پھر ڈاکٹر اختر انجلی صاحب، ویری نائس، آپ نے بھی بڑا آج گفتگو کا احاطہ کیا اور ہمیں نئے سے نئے فلسفے بھی ساتھ ساتھ دیا اور باتیں بھی کی۔ اسی طرح ایڈوکیٹ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ، ایڈوکیٹ سلمان اقبال صاحب بہت شکریہ آپ کا، آپ نے آج قرارداد پاکستان پر بھی اور اسی طرح روزے کی تاریخ اور اس طرح روشنی ڈالی، آپ کا بہت شکریہ۔ میں ناظرین جاتے جاتے آپ سے یہ ضرور کہوں گا کہ ایسی باتوں کی بنیاد مت ڈالا کریں جس سے ہماری نجات یا ہمارے ایمان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس طرح جو آپ کرتے ہو تو اس طرح جو کلیسیاؤں کی یکجہتی کو نقصان پہنچتا ہے۔ ہماری پہلے ہی جس اس میں سینیریو میں یا جس ایشو سے گزر رہے ہیں، مشکلات سے گزر رہے ہیں، ہمیں یہ افورڈ نہیں کرتا۔ اور روزہ آپ دیکھیں جب بھی کوئی مشکل وقت آتا ہے، جیسے یوکرین نے اپنی جنگ سے نپٹنے کے لیے روزہ دعا رکھا، یا ہمارا جب بھی کوئی ایونٹ ایسا آیا، آسیہ بی بی کا آیا، کسی کا بھی آیا، تو ہم نے روزے کی سب نے کال دی۔ آج بھی ہمیں ریاضت روزے میں رہنے کی اشد ضرورت ہے۔ تو ٹیک کیئر، خدا آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اجازت چاہتے ہیں۔